أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باء باء جی بچو اب با سے ہم لفظ بنائیں گے یہ والا با زبر الف با با زبر الف با یہ الف اور یہ با ہے بچو یہ نیچے دیکھو یہ دونوں جوڑ کے لکھی ہوئے ادھر با زبر الف با با زبر الف با یہ آگے بادو پیش بن بادو پیش بن بابن بابن بچو یہ دیکھیں یہ با بڑی ہے نا یہ والی اور ادھر یہ چھوٹی ایسے با سے بابن با سے بابن جی کس کی تصویر بنی ہے بچوں دروازہ دروازہ جی اور انگلش یہ والی ڈور ڈور انگلش کیا ہے ڈور عربی ہے با زبر الف با با زبر الف با بادو پیش بن بادو پیش بن با بن با بن دروازہ دروازہ آگے ڈور ڈور با سے بابن با سے بابن دروازہ دروازہ ڈور